سے انحراف نہیں ہے، لمحہ بھی ماتم سے انحراف نہیں ہے، لمحہ بھی ماتم سے انحراف نہیں ہے، اسراف نہیں ہے، کی صدا دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر جو پردہ دکھائی
सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। हुसैन दाश में रोता, हुसैन दाश में रोता दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। हुसैन दाश में रोता, हुसैन दाश में रोता दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। हुसैन दाश में रोता, हुसैन दाश में रोता दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, सहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। निकाल से ना एक पर से किस तरह बचे, किस तरह बचे सेना के साथ कलेजा, सेना के साथ कलेजा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। निकाल से ना एक पर से किस तरह बचे, किस तरह बचे सेना के साथ कलेजा, सेना के साथ कलेजा दिखाई दे के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। हुसैन दाश में रोता, हुसैन दाश में रोता देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है। सेना पे पूछा ये शब्द ने सके ना से, ने सके ना से तुम्हारा चेहरा क्यों नीला, तुम्हारा चेहरा क्यों नीला दिखाई देता है, बहन के सर पे जो पर्दा दिखाई देता है, बहन के सर जो पर्दा दिखाई देता है।
हस्ता
حسن کا لال جو بکھرا دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ حسین داشت میں روتا، حسین داشت میں روتا دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ سینہ پہ پوچھا یہ شب پہ جسے سکے نازے، جسے سکے نازے، پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ قاسم حسین کی حسن ہے ماتم حلقہ، ماتم حلقہ کے سر جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ حسین داشت میں روتا، حسین داشت میں روتا دکھائی دیتا جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے، بہن کے سر پہ جو پردہ دکھائی دیتا ہے۔ قاسم حسین کی حسن ہے ماتم حلقہ،
के सर पे जो पर्दा